बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। मैं हूं ज़ुल्फ़िकार अली शाह और आप देख रहे हैं मरगड़ा डिजिटल टीवी चैनल। जनाब असल ख़बर जो है ना वो ये नहीं है कि जनाब हमारे जो मोहतरम फील्ड मार्शल साहब आसिम मुनीर साहब हैं, उनकी अमेरिकन प्रेसिडेंट ट्रंप से मुलाकात हुई। उनके एजाज़ में पहले मकसद आर्मी चीफ़ हैं फील्ड मार्शल साहब के, जिनके एजाज़ के अंदर किसी भी अमेरिकन प्रेसिडेंट ने जो है वो ज़राना दिया और ये एक बहुत बड़े एजाज़ की बात है, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन जो असल ख़बर है वो भी आपको दूंगा और कुछ डायलैक्ट्स का जो है वो कंपैरिजन भी जो करूंगा और आप उन्हें सुन के हैरान रह जाएंगे। ये किसी और कोई नहीं करेगा कि जो जनाब इस मुलाकात के बाद जो डायलैक्ट बोले गए और उससे पहले जो कुछ थे ना, कुछ जो हिस्ट्री में डायलैक्ट बोले गए, उनका मैं कंपैरिजन करूंगा और यकीनन वो भी आपके लिए एक ख़बर की हैसियत ही रखते होंगे, क्योंकि कोई और आपको किसी और व्लॉग में आपको ये डायलैक्ट्स नहीं मिलेंगे। लेकिन इससे पहले जो है इस मुलाकात के हवाले से जो मनफी जो इंतहाई नेगेटिव प्रोपेगेंडा किया गया, बल्कि वो मैं साफ कहूँगा कि जो बकवासियात करके जो दिल के भोले फोड़े गए, उनका कुछ जो है ना वो पोस्टमार्टम पहले हो जाए, उसके बाद मैं असल खबर की तरफ आऊँगा कि हालात की जो मुनासबत है ना, उस हवाले से जो सबसे बड़ी शुरली छोड़ी जा रही थी ना वो ये थी कि जनाब ट्रंप ने जो है ना मुलाकात जो ये की है, इसके अंदर जनाब ईरान के ख़िलाफ़ पाकिस्तान से फ़ौजी अड्डे जो है ना वो मांगे गए होंगे। अच्छा, ये एक और चीज़ मैं आपको बता दूँ कि फील्ड मार्शल साहब जो गए हैं, मैंने गुज़श्ता एक व्लॉग के अंदर कहा था कि ये अमेरिकन फ़ौज जो है उनके 250वें यौम तासीस के हवाले से उन्हें इनवाइट किया गया था और उस वक़्त जब ये गए हैं 12 जून को, तो उस वक़्त ये कोई दावत जो थी ये ज़हराना जो था ये शेड्यूल नहीं था। लेकिन उसके बाद ये शेड्यूल हुआ और इसकी अहमियत ये भी है कि जनाबे वाला G7 का जो इजलास हुआ है उसके अंदर ट्रंप साहब ने मोदी जो इंडियन प्रेसिडेंट है, प्राइम मिनिस्टर हैं, उनसे भी मुलाकात नहीं की। तो उस हवाले से ये इस मुलाकात की जो इम्पोर्टेंस है वो देखने के किस कदर ज़्यादा है। तो ये जनाब ये सबसे पहले कहा गया कि जनाब पाकिस्तान से जो है ना ईरान के ख़िलाफ़ फ़ौजी अड्डे जो है मांगने की बात होगी और जनाब इन्होंने ले जाना है, वो कर देना है, ये कर देना है। लेकिन सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि इस जो ख़बर ये ना ये जो छुरली छोड़ी गई है, बकवासियात जिसे मैं कहूँगा की गई है, इसका पोस्टमार्टम ज़रा कर लें कि पाकिस्तान ने ईरान इजराइल जंग जब से शुरू हुई है तो विदाउट एनी अगर मगर एंड इफ़ एंड बट्स के जो पाकिस्तान ने इस जंग के ऊपर जो अपना मौक़िफ़ अपनाया है, जो बयानिया बनाया है, वो इतना वाज़ेह है और क्लियर है कि उसके बाद पाकिस्तान के लिए मुमकिन ही नहीं है कि वो 360 डिग्री का जो है ना वो यू टर्न ले और उसके बाद जनाब ईरान के ख़िलाफ़ जो है अमेरिका को फ़ौजी अड्डे दे। ये पाकिस्तान के लिए मुमकिन ही नहीं है। और फिर पाकिस्तान की जो मुक़्तदर अशराफिया है, चाहे वो सिविल क़यादत है या मिलिट्री क़यादत है, वो इतने तवातर के साथ कंटिन्यूसली जो है वो ईरान के हक़ के अंदर और इजराइल की कंडेम जो करने की हमारी पॉलिसी है उस हवाले से बयान दे रही है कि मुमकिन नहीं है कि वो पाकिस्तान की जो फ़ौजी क़यादत हो या सिविलियन क़यादत हो वो इस हवाले से यू टर्न ले। अच्छा, सेकेंडली मैं आपको एक चीज़ बताऊं कि जब इस तरह की बकवासियात की जाती है ना और बिला वजह ऐसा झूठ का प्रोपोगंडा किया जाता है, और अफसोस की बात यह है कि जो करने वाले हैं उन्होंने तो अपने एक मजमूम जो प्रोपोगंडा है ना, जो उनकी नीयत है उस हवाले से उन्होंने करना है। जो आगे यकीन करने वाले हैं, मुझे उसके ऊपर हैरत होती है कि वो किस तरीके से जनाब इसके ऊपर यकीन कर लेते हैं। यानी पाकिस्तान फ़ौजी अड्डा देगा। अच्छा जी, अमेरिका पाकिस्तान से फ़ौजी अड्डा क्यों मांगेगा और पाकिस्तान क्यों देगा? इसकी वजह क्या है कि अमेरिकन जो महकमा दिफा है उसकी जो आप वेबसाइट पे जाए ना तो उसके मुताबिक इस वक्त भी जनाबे वाला मिडल ईस्ट के अंदर अमेरिका के 40,000 फ़ौजी मौजूद हैं। पहले यानी ये ईरान इजराइल तनाज़ जंग से पहले जो थे ये 34,000 थे, 6,000 मज़ीद आ गए, 40,000 जो है वो अमेरिका के जो है फ़ौजी मौजूद हैं। इसमें सबसे बड़ा जो फ़ौजी अड्डा है वो अल अदीद जो कतर के अंदर है, 1996 के अंदर ये बना था, वहाँ पे इसके फ़ौजी मौजूद हैं। इसके अलावा जो है सिर्फ कतर नहीं, आप ये देखें गिनते जाएँ मुल्क जो हैं, बहरीन, कुवैत, सऊदी अरब, मुत्तहिदा अरब अमारात, शाम, उर्दन, मिस्र, कब्रस और इराक़ के अंदर, इन सब ममालिक के अंदर जो है ना अमेरिका के फ़ौजी अड्डे मौजूद हैं। यहाँ उसके फ़ौजी मौजूद हैं। यहाँ इन तमाम अड्डों के ऊपर ज़ाहिर है कि उसका फ़ौजी साजो सामान जो है वो मौजूद है, जहाज़, एवरीथिंग मौजूद रहेगी। और इसके अलावा ज़ाहिर है अब एक और चीज़ कि बहरी बेड़ा जो है वो भी होगा। अच्छा जी, अच्छा, इन अड्डों की मौजूदगी में इतने सारे उसके सराउंडिंग के अंदर अड्डे हैं, वो पाकिस्तान से अड्डे क्यों मांगेगा? यानी पाकिस्तान से वो क्यों अड्डे मांगेगा? अब आप कह सकते हैं कि जनाब मकसद कुछ जो बेचारे मकसद वो है ना माधू लाल,
وہ کیا کہیں گے کہ پایا نا افغانستان کے وقت بھی تو پاکستان سے ملے مانگے تھے نا اس نے. اور بھائی افغانستان جو ہے وہ اس کی پوزیشن اور تھی. افغانستان کے اندر امریکہ اور نیٹو فورسز نے 20 سال کے قریب قیام کیا ہے, وہاں رہے ہیں, ٹھیک ہے, اس لیے ان کو یہاں پاکستان کے اندر اڈوں کی ضرورت تھی. سیکنڈلی اس ٹائم اگر آپ دیکھیں کہ افغانستان کے سراؤنڈنگ میں جو ملک تھے, پاکستان تھا, اڈے نہیں تھے. چین اس کے اندر سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا کہ چین اڈا دے. روس اس کے بھی اڈے نہیں تھے, ٹھیک ہے. ایران سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا. عراق کے اندر اس ٹائم صدام حسین کی رجیم تھی جس کا 36 کا آنکڑا چل رہا تھا اس وقت امریکہ کے ساتھ, وہاں بھی اڈے نہیں تھے. تو افغانستان کے ساتھ جو تھا وہ اس کے جتنے 7 ممالک تھے وہاں پہ کوئی اس کو فوجی اڈے نہیں تھے جہاں کے پہ وہ رک کر اپنی بیس بناتا, یا جہاں سے جو بھی اس نے فوجی کارروائیاں کرنی تھی وہ کرتا. لیکن اب وہ پوزیشن نہیں ہے. سیکنڈ آپ کو بتاؤں ایک چیز کہ افغانستان کا تو کوئی سمندر لگتا ہی نہیں ہے, کوئی اس کو مثلا ساحل نہیں لگتا, جبکہ ایران کے اندر پوری ایک پٹی ہے اس کی سمندر کی, خلیج فارس ہے, بس بحر عرب, یہ سارے کا سارا یہاں پہ کھلے سمندر کے اندر پایا نا. اس کا بحری بیڑا بھی ہے, جہاز بھی ہیں, ہر چیز موجود ہے, نیٹو فورسز بھی جا سکتی ہیں. تو وہ کیوں مانگے گا پاکستان سے فوجی اڈے, یہ جتنے ہیں, ٹھیک ہے. تو یہ ایک فوجی اڈے جو ہے نا, یہ یہاں والی بات جو ہے نا, یہ تھوڑا سا سمجھ لے کہ وہاں پہ اس نے رکنا تھا افغانستان کے اندر, اس لیے اس کو ضرورت تھی. اور اس کے سراؤنڈنگ جتنی کنٹریز تھی, جس طرح میں نے کہا کہ پاکستان, چین, رشیا, ایران, عراق, وہاں پہ جو تھا وہ کہیں پر بھی اس کو کوئی اڈے نہیں مل سکتے تھے, اس لیے اس نے پاکستان میں کیا. یہاں تو یہ ہے کہ وہ بھائی جان جنگ ختم ہوئی تو سب اپنے اپنے گھر پہ, اللہ خیر صلاح. اچھا, پھر ایک اور چیز میں آپ کو بتاؤں کہ پاکستان کے اندر ایک بہت بڑی تعداد جو ہے نا, وہ ایک ایسا طبقہ ہے کہ جس کی مذہبی ہمدردیاں جو ہیں وہ ایران کے ساتھ ہیں. اور اتنی بڑی تعداد کے اندر جو پاکستانی ہیں انہیں ناراض کرنے کا کسی صورت بھی ریاست پاکستان متحمل نہیں ہو سکتی, اور نہ پاکستان کی ریاست اور نہ پاکستان کی جو سول اور ملٹری قیادت ہے وہ اس طرح کا کوئی اہم کارنہ اقدام جو ہے نا وہ کرے گی. اچھا, اب ایک اور چیز میں بتاؤں کہ سب سے اہم جو ہے اس حوالے سے, یہ شلیاں چھوڑی جا رہی ہیں اس حوالے سے, کہ 1 مہینہ سوا پہلے پاکستان کو اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے, خدا کی مہربانی سے جو فتح مبین حاصل ہوئی ہے نا ہندوستان کے اوپر, اس میں سب سے بڑا کردار جو ہے وہ کس چیز کا ہے؟ چائنیز جو وار ویپنز ہیں, چائنیز جو وار ٹیکنالوجی ہے اس کا. اس دوران امریکہ تو جو ہے وہ ٹرمپ صاحب تو کہتے ہیں جی بھائی جان نا دشمنی ہے, کوئی مسئلہ نہیں ہے, لیکن جب پاکستان نے اٹیک کیا ہے اور اس کے بعد جب انڈیا کی ایسی تیسی ہوئی ہے, پھر اس نے ٹرمپ کو آواز دی ہے کہ بھائی جان بچاؤ. تو ٹرمپ تو فیس سیونگ کے لیے آیا تھا مودی کی, ٹھیک ہے. اب ایسی حالت کے اندر مجھے ایک چیز بتائیں, آپ خبریں دیکھ رہے ہیں کہ چین اور رشیا جو ہے انہوں نے بڑا سخت سٹینڈ لیا ہوا ہے اس ایران اسرائیل وار کے اوپر. انہوں نے کہا ہے امریکہ کو بار بار وہ وارن کر رہے ہیں کہ تم اس جنگ میں شامل نہیں ہونا ورنہ جو ہے نا سچویشن بڑی خراب ہو جائے گی اس خطے کی, یہ وہ. تو کیا پاکستان امریکہ کو اڈے دے کے یا کسی طریقے سے بھی اس جنگ کے اندر امریکن سائیڈ لے کے تو متحمل ہو سکتا ہے کہ وہ چائنا جس کی جنگی کی ٹیکنالوجی کی بدولت اتنی اچھی فتح حاصل ہوئی ہے, اور مزید چائنا جو ہے وہ کیا مقصد پاکستان کو جدید ویپن دے رہا ہے, وہ چائنا کو ناراض کر لے. اچھا, اس کے بعد کیا ہوگا جناب؟ چائنا ناراض ہو جائے گا, رشیا بھی ناراض ہو جائے گا, ایران کا بارڈر, ایران بھی تو ظاہر ہے ناراض ہوگا, انڈیا آلریڈی ناراض ہے, اور پھر افغانستان کا جو بارڈر ہے, یعنی تمام پاکستان کے جو ہمسائے ہیں ان کے ساتھ جتنے بھی بارڈر لگ رہے ہیں وہ سارے کے سارے غیر محفوظ. پاکستان کے کسی کو عقل مند کہتا ہے کہ یہ مقصد اسٹریٹجی جو ہے یہ بارے میں ہے کسی ملک کے, نہیں جناب. آخر میں اب میرے پاس وقت نہیں رہا, لیکن میں آپ کو جناب اصل خبر جو ہے وہ اس ملاقات کے بعد جو امریکن اخبار ہے نیو یارک ٹائمز میں شائع ہوئی ہے, انہوں نے کہا ہے کہ جناب امریکن پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ آنے والے دنوں کے اندر ایرانی قیادت کو وائٹ ہاؤس آنے کی دعوت دیں گے, اور ایرانی قیادت وہ قبول بھی کر لے گی. اب پورے جو سیاسی پنڈت ہیں پوری دنیا کے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ فیلڈ مارشل صاحب کے ملاقات کے بعد جو ٹرمپ صاحب نے بیان دیا ہے اس کا مطلب ہے کہ یہ فیلڈ مارشل صاحب کے مشورے سے ہوا ہے, اور یہ چیز ٹرمپ کے اپنے بیانات سے بھی شو ہوتی ہے کہ جنہوں نے کہا نا جی ایران کو پاکستان سے ہم سے زیادہ پاکستان جانتا ہے اور پاکستان سے زیادہ کوئی نہیں جانتا. تو یہ اصل خبر جو ہے نا وہ جو شرلیاں چھوڑ رہے تھے نا, یہ پاجن افغانستان ایران دے اڈے تھے فلانا ٹھکانا, اب اس خبر سے جو نیو یارک ٹائم میں شائع ہوئی ہے تو آپ یہ دیکھیں کہ اس ملاقات کے اندر ایران کی بہتری کی بات کی ہے فیلڈ مارشل صاحب نے یا ایران کے خلاف بات کی ہے, تو اس سے جو ہے پتہ چل جاتا ہے. اور آخر میں بس 2 جملے میں نے کہا تھا, کچھ میں ماضی کے جو ڈائلیکٹس ہیں نا ان کا موازنہ کروں گا کہ جناب 60s کی دہائی کے اندر ذوالفقار علی بھٹو صاحب گئے ہیں امریکہ, اور کینیڈی جو اس وقت امریکن پریزیڈنٹ سے ان سے ملاقات کر رہے تھے, تو کینیڈین نے کہا کہ مسٹر بھٹو اگر آپ
امریکہ میں ہوتے تو میں آپ کو اپنی کیبنٹ میں وزیر لیتا، تو بھٹو صاحب نے بڑا جو تھا نا فی البدی جواب دیا، انہوں نے کہا کہ نہیں مسٹر کینیڈی آپ غلطی پر ہیں، اگر میں امریکہ میں ہوتا تو میں صدر ہوتا اور میں آپ کو اپنی کیبنٹ میں لیتا۔ یہ ڈائلاگ آپ نے سن لیا۔ پھر جناب ایک ہمارے پرائم منسٹر صاحب تھے عمران خان صاحب، وہ جب آئے ہیں دورہ کر کے، یہ پچھلے جو ٹرمپ کا پیریڈ ہے، تو انہوں نے آتے ہی آپ کو کبھی دیکھے تو خوشی سے مقصد بے حال ہوئے ہیں، انہوں نے کہا کہ مجھے ایسے لگ رہا ہے جیسے میں دوسری مرتبہ جو ہے نا ورلڈ کپ جیت کے آ رہا ہوں۔ اور اب یہ تیسرا جو واقعہ ہے وہ یہ ہے کہ جناب امریکن پریزیڈنٹ ٹرمپ جو ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ فیلڈ مارشل سے ملاقات میرے لیے ایک اعزاز کا درجہ رکھتی ہے۔ تو یہ تینوں جو ہے ڈائلاگز جو ہیں ان کو ذرا کمپیریزن کریں اور نتیجہ آپ خود اخذ کریں، میں نہیں کرتا۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ اگر آپ کو میرا ویلاگ اچھا لگے لائک کر دیں، دوستوں تک شیئر کر دیں اور کمنٹس میں اپنی رائے ضرور دیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارے مرگلہ ڈیجیٹل ٹی وی چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ آئیے بیل آئیکن کا بٹن لازمی دبا دیں تاکہ نئی آنے والی ویڈیوز آپ تک پہنچ جائیں۔ اگلے ویلاگ تک کے لیے ذوالفقار علی شاہ کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔